घटा सकता नहीं है कोई भी रुते मोहम्मद का, घटा सकता नहीं है कोई भी रुते मोहम्मद का, घटा सकता नहीं है कोई भी रुते बा मोहम्मद का, किया है मर्तबा अल्लाह ने ऊंचा मोहम्मद का, किया है मर्तबा अल्लाह ने ऊंचा मोहम्मद का। और ये भी शेर मोहब्बतों के साथ समाप्त कर लें। सुना जिसने भी दिल के कान से वो हो गया शैदा, सुना जिसने भी दिल के कान से वो हो गया शैदा, है कितना पुरकशिश और खूब रूले जा मोहम्मद का, है कितना पुरकशिश और खूब रूले जा मोहम्मद का, बरोज़े हश्र पछतावे से बचना है अगर नजदी, बरोज़े हश्र पछतावे से बचना है अगर नजदी, तो फौरन करके तौबा मान ले कहे ना मोहम्मद का, तो फौरन करके तौबा मान ले कहे ना मोहम्मद का, और अकीदे मुस्कुराएंगे दीवाने झूम जाएंगे, अकीदे मुस्कुराएंगे दीवाने झूम जाएंगे, दिखाया जाएगा जब कब्र में जले मोहम्मद का, दिखाया जाएगा जब कब्र में जले मोहम्मद का, और जिन्हें अल्लाह ने तौफीक बख्शी है जमाने में, जिन्हें अल्लाह ने तौफीक बख्शी है जमाने में, वही करते हैं उठते बैठते चरे चा मोहम्मद का, वही करते हैं उठते बैठते चरे चा मोहम्मद का। अच्छा लग रहा है तो मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। शेर मुलाहजा करें, मेरा दावा है नफरत होने लगती तुमको इस यहाँ से, मेरा दावा है तुमको, मेरा दावा है नफरत होने
لگتی تمہوں کو اسیا سے برابر یاد کرتے تم اگر ہو نام محمد کا برابر یاد کرتے تم اگر ہو نام محمد کا اور نعیم اپنا بلاوا کبھی آئے طیبہ سے نعیم اپنا بلاوا بھی کبھی آئے طیبہ سے تو پھر ہم بھی لگاتے جائیں گے نعرہ محمد کا تو پھر ہم بھی لگاتے جائیں گے نعرہ محمد کا درود شریف اللهم صل على سيدنا وشفينا حبيبنا مولانا محمد معدل الجود والكرم وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حضرات اللہ رب العزت کا بے پناہ شکر و احسان ہے کہ اس نے ہم سبوں کو اپنے پیارے محبوب حضور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا حضرات آغاز بیان سے پہلے اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نعت پاک کا ایک شعر اپنے ذہن میں رکھو اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت میں عرض گزار ہوتے ہیں یا رسول اللہ ان کی مہک نے دل کے ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں غنچے کھلا دیے ہیں اور جس راہ چل دیے ہیں کونچے بسا دیے ہیں کونچے بسا دیے ہیں اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نعت کے شعر کا عام مطلب سمجھو ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جب ولادت بسعادت ہوئی اور حضرت حلیمہ سعدیہ سرکار کو لے کر کے چلنے لگی تو پورا راستہ مہکنے لگا ساتھ میں آنے والی عورتوں نے پوچھا اے حلیمہ کیا تو نے مکہ میں زیادہ خوشبو خرید لی ہے یہ تیرے چلنے سے راستہ کیوں مہک رہا ہے تو حضرت حلیمہ سعدیہ بیان فرماتی ہیں میں نے خوشبو نہیں خریدی ہے یہ سردار قریش عبد المطلب کے پوتے محمد ابن عبداللہ کے چلنے کی خوشبو پھیل رہی ہے اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی کی ترجمانی کرتے ہوئے یہ فرماتے ہیں کہ کون کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں غنچے کھلا دیے ہیں اور جس راہ چل دیے ہیں کونچے بسا دیے ہیں کونچے بسا دیے ہیں خوشبو کی بات آئی تو سن لو پیارے ایمان تازہ ہو جائے گا ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت کریمہ تھی جب میرے سرکار دوپہر کا کھانا تناول فرماتے تو تھوڑی دیر آرام کر لیا کرتے تھے اس تھوڑی دیر کے لیٹنے کو قیلولہ کہا جاتا ہے آج سائنس نے جدید طور پر ریسرچ کرنے کے بعد بتایا کہ اگر قیلولہ کیا جائے تو اس سے اختلاج قلب کی بیماری نہیں ہوتی ہے آج
آج تم اس تحقیق کو پیش کر رہے ہو. آج سے 1400 برس پہلے ہم نے تحقیق میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پیش فرما دیا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں. کبھی کبھی ایک صحابیہ خاتون ہیں حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا بارگاہ رسالت میں حاضر آئیں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں. حضرت ام سلیم اپنے گھر سے برتن لیتی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم آتہار سے پسینہ شریف جاری ہوا. حضرت ام سلیم کی محبت دیکھو. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ شریف کو حضرت ام سلیم اپنے برتن میں جمع کرنا شروع فرما دیتی ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نبوت والی آنکھوں کو وہ فرمایا, ارشاد فرما ام سلیم کیا کر رہی ہو؟ عرض کرتے یا رسول اللہ آپ کا خوشبودار پسینہ جمع کر رہی ہوں. آقا فرماتے ہیں ام سلیم کیا کرے گی؟ عرض کرتے یا رسول اللہ جب بھی خوشبو میں ملا دیتی ہوں تو خوشبو تیز ہو جایا کرتی ہے. تبھی تو 14ویں صدی کے مجدد اعظم ذہن دے رہے ہیں کہ کون کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, غنچے کھلا دیے ہیں, اور جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, کوچے بسا دیے ہیں. اللہ خوشبو کی بات آئی تو اور سنو تاکہ آپ کا ایمان تازہ ہو. ہمارے اور آپ کے آقا حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں. ایک صحابی آقا کی بارگاہ میں حاضر ہے, عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میری بچی کی شادی ہے, سرکار ہم نے سارے لوازمات کا انتظام کر لیا ہے لیکن خوشبو آپ عطا فرما دیں. عرب والے خوشبو کا بہت اہتمام فرمایا کرتے تھے. آج بھی عربیوں کا دستور ہے کہ جب اپنے کسی دوست سے ملتے ہیں اور زیادہ خوش ہوتے ہیں تو ایک دوست دوسرے دوست کو خوشبو پیش کرتا ہے اور خوشی کا اظہار کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صحابی حاضر ہیں, یا رسول اللہ میری بچے کی شادی ہے, خوشبو آپ عطا فرما دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ٹھیک ہے جاؤ اپنے گھر سے برتن لاؤ. وہ صحابی گئے اپنے گھر سے برتن لیتے ہیں. گرمی شدت کی پڑ رہی تھی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے اطہار سے پسینہ شریف جاری ہوا, اللہ کے رسول نے اپنے بغل شریف کا پسینہ لیا اور چند قطرے اس برتن میں رکھ دیا. کہا لے جاؤ, جب تمہاری بچی دلہن بنے گی تو اپنی بچی کا کپڑا اس مبارک پسینے میں بسا دینا. وہ صحابی لے کر کے گئے, جب ان کی بچی دلہن بنی تو ان کا کپڑا آقا کے مبارک پسینے میں بسا دیا گیا, اور جب دلہن بن کے چلی ہے تو پورا راستہ مہکنے لگا. گھر پہنچی ہے تو پورا گھر مہکنے لگا. اور اکٹھا ہوئی تو پوچھنے لگی, اے دلہن تم نے کون سی خوشبو استعمال کی ہے کہ آج تک ہم لوگوں نے ایسی خوشبو نہیں سنگھی ہے؟ تو دلہن نے بیان دیا, یہ خوشبو نہیں ہے بلکہ یہ میرا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس پسینہ ہے. اسی لیے تو کہا 14ویں صدی کے مجدد اعظم اعلی حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ بھین خوشبو سے مہک جاتی ہے گلیاں واللہ, بھین خوشبو سے مہک جاتی ہے گلیاں واللہ, ایسے پھولوں میں بسائے ہے تمہارے جشن عید میلاد النبی علامہ زبیر حشمتی صاحب قبلہ مہک نے دل اونچے کھلا دیے ہیں, اونچے کھلا دیے ہیں, اور جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں, کوچے بسا دیے ہیں. اللہ
اللہ باغ خوشبو کی چل رہی ہے ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ شریف بڑا ہی خوشبودار ہوا کرتا تھا میرے آقا جس راستے سے گزر جاتے وہ راستے خوشبو سے معطر ہو جایا کرتے تھے جس جگہ پر بیٹھ جاتے اس جگہ سے خوشبو کی شعائیں اب ابھر پڑتی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس چیز کو چھو لیتے تھے اس چیز سے خوشبو آنے لگتی تھی آؤ دیکھو پیارے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس چیز کو چھو لیتے تھے اس چیز سے کس طرح خوشبو آنے لگتی تھی واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے بلکہ جو بات آپ کے ذہن و فکر میں اتارنا چاہتا ہوں اس نتیجے پر غور کرو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے آقا کریم نے ارشاد فرمایا بلال ادھر آؤ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوئے عرض کرتے یا رسول اللہ آقا کریم نے ارشاد فرمایا بلال کعبے کے چھت پر چڑھ جاؤ اور اذان پڑھو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کعبے کے چھت پر چڑھ گئے اذان دینے کی بات ہے اس زمان خاموش ہے حضرت بلال سے آقا فرماتے ہیں بلال اذان کیوں نہیں دیتے عرض کرتے یا رسول اللہ میں نے بدر میں اذان دی تھی رکیا تھا کعبہ کی طرف اور جرح پہ اذان دی تھی رکیا تھا کعبہ کی طرف یا رسول اللہ آج آپ نے مجھے کعبے کے چھت پر چڑھا دیا یا رسول اللہ ہم رخ کدھر کریں اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ بلال رخ میری طرف کر کے اذان پڑھو اللہ کے رسول کا فرمان ہونا تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ اذان کے کلمے کو بلند کرتے ہیں جیسے ہی اذان کے کلمے کو حضرت بلال نے بلند کیا ان پورے شہر میں بچے ان جو ہے جھنڈ بنا کر کے نقل اتارنا شروع کر دیا کر دیتے ہیں جس طرح آج بچوں کی عادتیں ہوا کرتی ہیں کہ جب اذان کے کلمے کو سنتے ہیں تو بچے دہرانا شروع کر دیا کرتے ہیں ٹھیک اس وقت کے بچوں کا بھی یہی حال تھا کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کے پہلی بار مدینہ طیبہ کے بچوں نے اذان کے کلموں کو سنا تو جھنڈ بنا کر کے گلیوں میں اذان دیتے ہوئے پھر رہے ہیں ان بچوں کی نگاہ اچانک جاتی ہے کہ اللہ کے رسول تشریف لا رہے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جن نگاہ نبوت اٹھی ہے ان بچوں کے اوپر تو جس بچے کی آواز سب سے خوبصورت تھی سرکار نے اس بچے کو اپنے قریب بلایا اور بلانے کے بعد اپنا نبوت والا ہاتھ اس بچے کے سر پر رکھا اور شاباشی دیا ارشاد فرمایا بیٹا جاؤ وہ بچہ بھاگتا ہوا اپنے ماں کے پاس پہنچا اور کہنے لگا امی ہم تمام بچے اذان دیتے ہوئے جا رہے تھے ادھر سے اللہ کے رسول تشریف لا رہے تھے اور سرکار نے بڑھ کر کے اپنا نبوت والا ہاتھ میرے سر پر رکھا اور شاباشی دی ہے ماں نے کہا بیٹا قریب آ جا جس جگہ سرکار کا ہاتھ رکھ جاتا ہے وہ جگہ مہکنے لگتی ہے اور بیٹا میں تجھے وصیت کرتی ہوں کہ جب تک تم زندہ رہنا اپنے ان بالوں کو ترشوانا نہیں کیونکہ ان بالوں سے سرکار کا ہاتھ لگ گیا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دستے کریم جس جگہ پر لگ جائے اس جگہ سے خوشبو آنے لگے آج جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بدعقیدہ لوگ برابری ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور کہتے ہیں جس طرح نبی حماد اللہ اسی طرح ہم بھی ہیں تو تعجب ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح کوئی نہیں ہے میرا آقا صلی اللہ علیہ وسلم بے مثل بے مثال ہیں جب ان کے نبوت والے ہاتھ کا یہ معاملہ ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زبان میں سنو کہ ہاتھ جسم تے اٹھا غنی کر دیا اور موج بہار سما لاکھوں سلام لاکھوں سلام اللہ اللہ ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت والے ہاتھ کا یہ معاملہ ہے کہ جس چیز سے لگا دے اس چیز سے خوشبو آنے لگے رب تعالیٰ بے نظیر ہے اپنے محبوب کو بے مثال پیدا فرمایا ہے نبی کی طرح کوئی نہیں ہے اسی لیے تو 14ویں صدی کے مجدد اعظم فرماتے ہیں کہ مرد مومن کو اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کو دیکھنا چاہتا ہے تو دیکھ کر نبی کے حسن کا معاملہ تو یہ ہے کہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان ناقص جہاں نہیں
ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح کوئی نہیں ہے، رب تعالیٰ بے نظیر ہے، اپنے محبوب کو بے مثال پیدا فرمایا ہے۔ بات چل رہی تھی خوشبو کی، ہمارے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جس راستے سے گزر جاتے وہ راستے خوشبو سے معطر ہو جایا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، بغیر کچھ بتائے میرے آقا صحابہ کو ایک جنگل کی طرف تشریف لے کر کے گئے۔ جب کافی ٹائم گزر گیا، جب میرے آقا تشریف نہ لائے تو صحابہ آپس میں بات چیت کرنے لگے کہ ایسا تو نہیں کہ کسی دشمن نے میرے سرکار کو تکلیف دے دی ہو، کسی دشمن نے میرے آقا کو ایذا پہنچا دیا ہو۔ آپس میں بات چیت ہو رہی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے، تو جس راستے سے میرے آقا تشریف لے گئے تھے اس راستے سے خوشبو آ رہی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں مجھے خوشبو مل رہی ہے، میں چل رہا ہوں اسی راستے پر۔ جب میں جنگل کے قریب پہنچا تو مجھے کافی خوشبو محسوس ہوئی، جب میں داخل ہوا جنگل میں تو میں نے کیا دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، اور جو ہر وقت حضور دعا مانگ رہے ہیں رب کی بارگاہ میں، سجدہ ریز ہے، دعا کر رہے ہیں اللہم رب حبل امتی، اے میرے پروردگار میری امت کو میرے لیے ہبا فرما دے، میری امت کو بخش دے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم گنہگاروں کو جو ہے کس طرح یاد فرما رہے ہیں کہ سجدہ کی جگہ بھیگ گئی ہے۔ 14ویں صدی کے مجدد اعظم اعلی حضرت عظیم البرکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جاؤ اسی طرح اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ کیا جہنم ابھی نہ سرد ہوگا، ابھی نہ سرد ہوگا، دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں۔ اللہ اللہ، قربان جاؤ اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ ہم گنہگاروں کے لیے کس طرح بے چین و بے قرار رہا کرتے تھے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سالہ زندگی اگر گزری ہے تو ہم گنہگاروں کی یاد میں گزری ہے، پیغمبر پیدا ہوئے تو ہم گنہگاروں کو یاد فرمایا، آپ کی زندگی دنیا کے اندر گزر رہی ہے تو ہم گنہگاروں کی یاد میں گزر رہی ہے، پیغمبر اسلام قبر کے اندر لیٹ رہے ہیں تو ہم گنہگاروں کو یاد فرما رہے ہیں۔ پیارے ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ جو ہم اپنے بستر پر لیٹے تو اپنے آقا کا رونا سوچائیں، جب تجارت میں لگے تو اپنے آقا کا رونا سوچائیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اور آپ کے لیے کس طرح بے چین و بے قرار رہا کرتے تھے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کو آپ سوچیں گے تو جو ہے ضرور آپ کے آنکھوں میں آنسو آئیں گے، آنسو کے قطرے نکلیں گے آپ کے آنکھوں سے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت جس کے سینے میں ہوگی وہی اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کو سوچے گا کہ ہمارے آپ کے آقا کس طرح بے چین و بے قرار رہا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی اصل ایمان ہے اور جان ایمان ہے، آقا کریم کی محبت اپنے سینے میں بسا کر کے اپنے زندگی کے قدموں کو آگے بڑھاؤ تو انشاءاللہ ہر موڑ پر کامیابی کی منزلیں آپ کے قدموں کو بوسہ دیتی ہوئی نظر آئیں گی۔ بات چل رہی تھی خوشبو کی، بس آخری بات سن لیجیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں، اپنے نبوت والے چہرے کو ملک ہند کی طرف کر کے مسکرا رہے ہیں۔ صحابہ نے مسکرانے کا سبب پوچھا تو آقا نے ارشاد فرمایا کہ میں ہندوستان کی طرف دیکھ رہا ہوں، مجھے ہندوستان سے وفا کی خوشبو آ رہی ہے۔ ہندوستان کی سرزمین پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وفا کی خوشبو کون ہے؟
سرکار سلطان الہند غریب نواز وفا کی خوشبو ہیں، سرکار خواجہ بختیار کاکی وفا کی خوشبو ہیں، ہند کی سرزمین پر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وفا کی خوشبو، سرکار نظام الدین محبوب الہی ہیں، سرکار اعلی حضرت ہیں، سرکار حضور شیرب شہل سنت ہیں، سرکار حضور مشاہد ملت ہیں، جتنے اللہ کے ولی ہندوستان کی سرزمین پر تشریف فرما ہے آرام فرما رہے ہیں، یہ سب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وفا کی خوشبو ہے۔ حیا سے جو ہیں دنیا کے اندر اللہ کے ولی ہیں، وہ بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وفا کی خوشبو ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ سب وفا کے خوشبو ہیں بزرگان دین، اسی لیے تو کہا گیا کہ میرے عرب کو آئی بوئے وفا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کونچے بسا دیے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو اپنے محبوب کی محبت میں جلائے اور اپنے محبوب ہی کی محبت میں سلائے اور اپنے محبوب ہی کی محبت میں اٹھائے۔ انشاءاللہ پھر کبھی حاضر ہوں گا تو بیان ہوگا، اوروں کا پیام ہے اور میرا پیام اور ہے، عاشق درد مند کا طرز کلام اور ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔